नाज़रीन, आप देख रहे हैं मास्टर टीवी। मैं हूं अयाज मोरस। प्रोग्राम बातों बातों में आपको खुश आमदीद कहते हैं। और आज मैं आपको एक ऐसी शख्सियत से मिलवा रहा हूं जिन्होंने बहुत मेहनत की है अपनी ज़िंदगी में, एक स्ट्रगल के ज़रिए कामयाबी हासिल की है और आज माशरे में एक बेहतर मुकाम और एक बेहतर नाम हासिल किया है। आज हमारे साथ जनाब फरियाद फ्रांसिस साहब मौजूद हैं, जो कि सेक्रेटरी हैं टू द आर्च बिशप इस्लामाबाद रावलपिंडी डायसिस। और इसके अलावा आवे मारिया जो कैथलिक टीवी है उसको उसकी देखभाल सारी जो उसके भी मैं यूँ कहूँ कि रुए रवां हैं तो बिल्कुल मुनासिब होगा। और इसके अलावा बहुत सारी एक्टिविटीज़ है, लेकिन सबसे जो अहम बात है वो उनकी ज़िंदगी की कहानी, किस तरह से उन्होंने अपनी ज़िंदगी का सफ़र शुरू किया और आज ये सारी जो है वो जो मेहनत है उसका वो फल समेट रहे हैं। आज हम उनसे बात करेंगे और बातों बातों में उनकी ज़िंदगी की कहानी उन्हीं की ज़ुबानी सुनेंगे। फरियाद साहब, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया और वक्त देने के लिए और आज हमारे साथ गुफ्तगू करने के लिए। थैंक यू वेरी मच अयाज, आपने मुझे मौका दिया है कि मैं मास्टर टीवी के ऊपर अपनी ज़िंदगी के बारे में बातचीत कर सकूं। और मेरे लिए ये बड़ा एक खुशी का मुकाम है कि आज मैं पहली दफ़ा, हम इंटरव्यूज़ तो करते रहते हैं लेकिन मैं पहली दफ़ा अपने बारे में शायद लोगों को बताऊं कि कैसे मैं इस यहाँ तक पहुँचा। सही, क्योंकि मैं आपको बताने वाला को मैं अपने व्यूअर्स को बता चलूँ, शायद मैं आपको बड़े अरसे से 10-12 साल से जब मैं कैटेकेटिकल सेंटर में था और आप खुशपुर ट्रेनिंग सेंटर में थे, तब से मैं आपसे वाकफियत है। उसके बाद अक्सर मुलाकात भी हुई, लेकिन आज मुझे भी शायद आपके जो बैकग्राउंड है आपकी कहानी का इस इंटरव्यू के ज़रिए पता चलेगा। तो मैं जानना चाहूँगा कहाँ आपकी पैदाइश हुई, फैमिली बैकग्राउंड क्या था और फिर उसके बाद इब्तदाई तालीम कैसे हासिल की और कितनी तालीम हासिल की। थैंक यू वेरी मच अयाज, थोड़ा सा मुझे टाइम चाहिए होगा। एक्चुअली मेरी लाइफ जो है ना थोड़ी सी इंटरेस्टिंग भी हो सकती, शायद मेरे लिए तो काफ़ी है। वो इस तरह कि मेरा तल्लक जो है आर्च डायसिस ऑफ लाहौर से है और उसका पैरिश है सेंट कोलम्बन और उसका एक इलाका है, एक गांव है बागड़ियाँ। इज़ अ वेरी फेमस गांव इस लिहाज से कि वहाँ पर सेंट जॉन ऑफ गॉड सिस्टर्स जो हैं उन्होंने अपनी जमायत का जो मेन हेड है या फॉर्मेशन हाउस है वहाँ पर बनाया। तो उस वजह से बागड़ियाँ जो है अभी पूरी दुनिया में और डायसिस में जाना जाता है। तो मेरा तल्लक उस गाँव से है, बागड़ियाँ से। और हमारी फैमिली में मैं वाहिद शख्स हूँ जो पढ़ा हूँ और पढ़ने के बाद बाहर निकला हूँ, अपने इलाके से बाहर निकला हूँ, इवन डायसिस से, और डायसिस के बाद एक दूसरी डायसिस में खिदमत कर रहा हूँ। तो मेरी फैमिली, मेरी जो वालदा है वो कुलसूम उनका नाम है, मेरे वालिद साहब मुंशी हैं और मेरे दादाजी जो है वो एल्डर सूफी लबा मसीह, वो एल्डर थे चर्च में। तकरीबन 40 साल तक उन्होंने चर्च में खिदमत की। और उसके साथ साथ जो है मेरी वालदा जो है वो भी दुआया बहुत ज़्यादा थी, तो चर्च में उनकी भी सारी ज़िंदगी चर्च की ऑल्टर की खिदमत में गुजरी। तो मैं बताना चाहता हूँ कि मेरी माँ की शुरू से ख्वाहिश थी कि हम फैमिली में जो है ना मेरे बच्चे पढ़ें लिखें, आगे बढ़ें, तरक्की करें। और सबसे बढ़कर उनकी ख्वाहिश थी कि मेरे बच्चे जो है ना वो खुदा का कलाम सुनाएं या खुदा का कलाम पढ़ें। उनकी ये ख्वाहिश थी कि ऑल्टर पर जाके या डाइस पर जाके जो तलावत करते हैं वो करें और लोगों के लिए अच्छा नमूना हो। तो मेरी माँ ने बहुत ज़्यादा मेहनत की। हम 4 भाई हैं, 4 भाइयों में से मेरा तीसरा नंबर है और हम चारों और एक बहन है। और इन सब बहन भाइयों में से वाहिद मैं हूँ जो पढ़ा हूँ। लेकिन कैसे पढ़ा हूँ ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। वो इस लिहाज से कि बड़े भाई ने स्टडी शुरू की 9th में छोड़ दिया, उसके बाद वाला है उसने 8 में छोड़ दिया। तो मैंने भी जो है वो 8 क्लास में 92 में स्कूल छोड़ दिया था। हमारी फैमिली में जो सारे लोग जो हैं वो गाड़ियों का काम करते हैं, डेंटिंग पेंटिंग। तो उस वक्त उस दौर में एक बड़ा रूज था काम का। तो वो सारा दिन वो आके शाम को बातें सुनाते थे, आज हम इस सेक्टर से मिले हैं, वो फलां आया था गाड़ी पे, इस तरह। तो मेरा जो ज़ेन था वो सारा उधर किया, मेरा सारा ज़ेन जो है वो उस तरफ चला गया। कुछ फाइनेंशियली भी प्रॉब्लम्स थी घर में। तो मैंने क्या किया, स्कूल छोड़ दिया। मैंने स्कूल छोड़ा और तकरीबन 10 साल तक मैं गाड़ियों का काम करता रहा।
10 سال میں نے کام کیا، سیکھا، اور میں بتانا چاہتا ہوں کہ میں ایک بہت اچھا پینٹر ہوں گاڑیوں کا نا، جو ایکسیڈنٹ گاڑیاں میں کرتا تھا. تو یہ ایک میری ماں کی جو دعائیں ہیں نا وہ جاری رہی کہ میں بچوں کو پڑھانا لکھانا چاہتی تھی، تو یہ کس کام میں پڑ گیا. اس نے اپنی دعا کو جاری رکھا، روز ہمارے لیے روزری پڑھنی. ایون میرے والد صاحب بھی بہت زیادہ اس بارے میں پریشان تھے. تو 2000 میں میری زندگی میں ایک چینج آیا. چینج سینٹ اینتھنی ڈان باسکو چرچ ہے، وہاں پر میں منگل کی پریئر کے لیے گیا. تو وہاں پہ مجھے فرانسس ہیں، انہوں نے کتاب دی مقدس اینتھنی کے بارے میں. جیسے جیسے میں نے وہ کتاب پڑھی تو میری زندگی میں نا تبدیلی آئی. صحیح. اور میں نے سب کام چھوڑ کے نا میں نے منگل کی پریئر کے لیے وہاں پہ چلے جانا. تو اس طرح جو ہے میں نے جو ٹرانسفارمیشن تھی اندر سے میرے چینجنگ آنا شروع، میں اس کو فالو کرنا شروع. تو میں نے کہا جی کام جاتا ہے تو جائے، لیکن میں نے پریئر نہیں چھوڑنی. تو میں نے اپنے دادا جی کو، اپنی والدہ کو دیکھنا، وہ دعا میں بہت زیادہ مشغول رہتے تھے. تو میرا ایک ویژن بن گیا، میں نے فادر بننا ہے، میں نے فادر بننا ہے. تو سٹڈی میری تھی نہیں، میں مڈل پاس تھا تو کام کرتا تھا. تو دوست جو ہیں وہ مذاق کرتے تھے. اب کیا ہوا کہ اسی طرح ہمارے چرچ میں ایک پروگرام تھا، تو چرچ کی سالگرہ تھی، میں نے سارا پروگرام آرگنائز کیا. تو جو ہمارے پیرش پریسٹ تھے مرحوم فادر نتھینیل برنارڈ، آج میں ان کو خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں. انہوں نے وہ اس پروگرام کو دیکھا تو انہوں نے کہا کہ فریاد یہ پروگرام آپ نے ترتیب دی ہے؟ میں نے کہا جی. تو آپ پڑھ لکھ لیتے ہو؟ تو میں نے کہا جی. تو کیا ہوا کہ تقریباً ایک ہفتے کے بعد فادر جی گاڑی پر آئے اور میں کام پہ جا رہا تھا، میرے ہاتھ میں روٹی تھی، اور جیسے سین متی کو میتھیو کو خداوند نے بلایا تو فادر جی نے گاڑی میں مجھے چوک سے بٹھایا اور کہتے آؤ میرے ساتھ. تو میں ان کے ساتھ چلا گیا. تو جناب کیا ہوا کہ انہوں نے جا کے مجھے اسکول میں بٹھا دیا، سینٹ پال اسکول ہے وہاں پر. اور مجھے کہتے کہ آج یہاں پہ نا آپ نے فیسیں کلیکٹ کرنی ہے. تو وہاں کا اکاؤنٹنٹ بھاگ گیا تھا کسی وجہ سے، آئی ڈونٹ نو کیا ہوا تھا. تو میں میری جانے بلا میں کیا مجھے جا کے بٹھا دیا. تو مجھے نام بھی نہیں لکھنے آتے تھے بچوں کے لوگوں کے نا. تو ایسے ہوا کہ میں بیٹھ گیا. پہلے دن مجھے مشکل ہوئی، دوسرے دن، تیسرے دن. وہاں پہ سینٹ جان آف گاڈ سسٹرز تھیں. تو سسٹر مشل، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ان کے اور بھی سسٹرز ہیں، انہوں نے سب نے میری زندگی میں کافی کام کیا فارمیشن کے لحاظ سے. مختلف سیمینار پہ مجھے بھیجتی رہیں اور مختلف جگہوں پر. تو میرے اندر نا ایک تربیتی جو سلسلہ شروع ہو گیا. صحیح. اچھا کیا ہوا کہ جب میں نے فیسیں اسکول میں کلیکٹ کرتا تھا تو میرے لیے ایک نیا ایکسپیرینس تھا کہ فادر نے کہا کہ آپ نے صبح کو جو ہے نا اسکول میں فی کا اعلان کرنا ہے بچوں کو کہ جن کی فیس نہیں ہے تو وہ جمع کرائیں. تو میں مطلب اتنا پڑھا لکھا نہیں تھا، ٹیچرز کھڑے ہیں اور میں اعلان کرتا تھا اسمبلی میں. تو ٹیچرز کو بھی عجیب لگتا تھا کہ یہ پڑھا لکھا بھی نہیں ہے، یہ اسکول کو ایڈمنسٹریشن چلا رہے ہیں. دین آئی ریلائز، میں نے اپنے اندر نا ایک سوچا کہ یار فریاد کیسے یہ کب تک چلے گا یہ. ایک دو ٹیچرز ہیں، انہوں نے مجھے مشورہ دیا کہ آپ سٹڈی کرو، آپ سٹڈی کرو تو ہی آپ یہاں پہ ٹک سکتے، ورنہ زیادہ دیر آپ اسکول میں نہیں رہ سکتے. دین میں آپ کو بتاؤں میں نے سٹڈی کے لیے کیا کیا. سر طیب ہے مسلم، خدا ان کو ابدی حیات بخشے، ان کے ساتھ میرا رابطہ ہوا. میتھمیٹکس کے ٹیچر تھے، بہت اچھے ٹیچر تھے. تو میں تو اسکول گوئنگ نہیں تھا، ڈراپ آؤٹ تھا. تو میری ایج بھی زیادہ تھی، لمبا عرصہ میں اسکول سے آؤٹ رہا. تو سر جوزف پال تھے اس وقت، یہ علامہ پال ارنسٹ کی فیملی میں سے ہیں اور ان کے بیٹے ہیں. علامہ پال ارنسٹ کے بیٹے ہیں سر جوزف پال. اس فیملی کا پاکستان کی مذہبی لحاظ سے بہت زیادہ کردار ہے، کنٹریبیوشن ہے. تو سر جوزف نے میری زندگی میں کافی کام کیا، وہ اس لحاظ سے کہ انہوں نے مجھے مشورہ دیا کہ سر فریاد اگر آپ پڑھنا چاہتے نا تو آپ اپنا گھر چھوڑ دو، گھر اس طرح چھوڑ دو کہ آپ ادھر اسکول میں اسٹے کرو تو آپ پڑھ سکتے، ورنہ آپ اس ماحول میں نہیں پڑھ سکتے. تو میں نے کیا کیا، میں نے امی سے بات کی، اپنے والد سے بات کی کہ امی میں پڑھنا چاہتا ہوں تو یہ وہ. تو انہوں نے اجازت دی، انہوں نے کہا میں تو چاہتی یہی ہوں
تو 10 سال بعد تمہیں خیال آیا کہ تم نے پڑھنا ہے. دین ایاز میں نے اپنا گھر چھوڑا اس سینس میں کہ میں نے اسکول میں ڈیرے لگائے اور سر جوزف پال کے ساتھ وہاں پہ ان کے اسٹے کیا. وہ کھانا پینا مجھے پرووائڈ کرتے تھے اور فادر بھی میری لک آفٹر کرتے تھے کافی چیزوں میں فائنینشلی بھی. تو میں رات کو 2 بجے تک میں ادھر اسکول کے بچے جب چلے جاتے تو پھر اسکول ہوتا میں ہوتا یا پھر اسکول کی لائٹیں ہوتی اور 2 بجے تک میں پڑھتا. میں نے پہلی دفعہ جب میٹرک کے لیے امتحان دیا تو مطلب ایک پیپر میں وہ رہ گیا. دوسری دفعہ پھر میں نے اس کو کلیئر کیا تو جو میں نے خواب دیکھا تھا سیمنری کا دیٹ واز ٹرو کہ میں نے میٹرک کی. سر طیب نے انہوں نے کافی میری ہیلپ کی. میٹرک کے بعد میں سیمنری گیا اور یہ خواب جو تھا ایک ناممکن کام 10 سال کام کرنے والا رف ٹف شخص اور عام زندگی گزارنے والا وہ سیمنری پہنچ گیا. خدا نے بلایا انتظام کیا. سیمنری میں نے وہاں پر تقریباً 4 سال میں رہا 4 سال. تو آج میرے کافی کلاس فیلو جو ہیں وہ فادرز ہیں کیپچن فادرز. ان میں فادر فیاض ہیں, بابر خوشی ہے, فادر اعظم صدیق ہے, فادر عدیل ہے. ہماری کلاس میں سے کافی زیادہ فادرز بنے ہیں. تو آج وہ بھی کامیاب ہیں اور دیکھیں اس کے بعد کیا مجھے واپس آنا پڑا. خدا کو شاید کچھ اور منظور تھا. میں واپس آیا کسی وجہ سے فیملی کی وجہ سے. پھر میں نے ایک بورجن کمپنی ہے وہاں پہ جاب شروع کی. ٹھیک ہے, وہاں پہ ڈسٹریبیوشن سینٹر تھا. تو وہاں پہ مجھے پھر ریلائز ہوا کہ نہیں آپ کی یہ لائف نہیں ہے. یو آر ناٹ فار دس جاب. مجھے بے چینی ہوتی تھی, میں سارا دن بائبل پڑھتا رہتا تھا. تو میں نے ریلائز کیا کہ میں کیوں نہ میں کیٹیکسٹ کی ٹریننگ کروں. اگر فادر نہیں بنا تو چلو کیٹیکسٹ بن کے میری ووکیشن تھی کہ میں کلام وہ جو ماں کی ایک خواہش تھی. تو میں نے بورجان کمپنی کو بھی چھوڑا, انٹرویو دیا, میں سلیکٹ ہو گیا. تو ٹریننگ سینٹر میں کیٹیکسٹ کے لیے گیا نا. تو خدا کا شکر ہے جو مجھے خدا نے ایک اچھا ساتھی دیا. میری مسز سائیکا, ان کے ساتھ جب میری شادی ہوئی تو وہ گریجویٹ تھیں, میں میٹرک تھا, وہ گریجویٹ تھیں. تو ہم اس سینس میں گئے کہ چلو ٹریننگ کریں گے اور خدمت کریں گے, لیکن خدا کی مرضی کچھ اور تھی. جب ہم ٹریننگ سینٹر میں پہنچی تو وہاں پر 3 سال جب ہم نے تربیت کی تو کمپیوٹر سے شروع سے میرا لگاؤ تھا. اسکول ٹائم جب میں نے اسٹڈی شروع کی تو کمپیوٹر کے ساتھ میرا بڑا گہرا اچھے میں نے سیکھا تھا. تو وہاں پہ مجھے بردر نے ایکسپلور کیا. جب ہماری ٹریننگ مکمل ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ہمیں ادھر ٹیچر چاہیے, تو آپ ایک ایسی جوڑی ہو جو ٹریننگ سینٹر میں ضرورت ہے, کیونکہ اس وقت وہاں پہ سٹاف کافی کم تھا. تو ہم ٹریننگ کے بعد جہاں میں سوچتا تھا کہ میں جا نہیں سکتا, خدا نے مجھے وہاں پر ہمیں دونوں کو پڑھانے کا موقع دیا. تو میری پہلی اپوائنٹمنٹ جو ہے آرچ بشپ سیبیسٹین فرانسس شاہ کی طرف سے وہاں پر ہمیں دونوں کو ایز اے ٹیچر ہم تعینات ہوئے. تو وہاں پر تقریباً ہم 7 سال تک جو ہے وہاں پر پڑھاتے رہے. اور اس وقت پاکستان میں ہمارے تقریباً 100 کے قریب اسٹوڈنٹ ہیں کیٹیکسٹ مبشر انجیل جو پورے پاکستان میں ہے. میں جہاں بھی جب ٹریول کرتا ہوں کسی بھی شہر میں, کراچی ہو, ملتان ہو, فیصل آباد ہو, ایون پوری پاکستان میں جہاں بھی ہم جائیں ہمارے کہیں نہ کہیں ہمارے اسٹوڈنٹ موجود ہیں. تو دیٹ واز دس از مائی ہول جرنی. اور اس کے بعد پھر 7 سال کے بعد ہم نے دیکھا کہ جب ہماری بیٹی ہوئی جینیسس تو ہم نے فیل کیا کہ یہ بھی ایک ہے, ہمیں اسٹڈی کے لیے جانا تھا باہر لیکن کسی وجہ سے نہیں جا سکے. تو ہم نے کہا کہ ہم زیادہ دیر ادھر نہیں اسٹے کر سکتے فیوچر کے لیے. دین آئی موو ٹو اسلام آباد رالپنی ڈائسس. تو یہاں ڈائسس میں آنا بھی میری زندگی میں بڑا خاص ہے. ایمینول ہمیشہ میری زندگی میں کام کیا ہے. ایمینول نام نے ایک سر ایمینول نینو ہیں, ایک ایمینول جان ہے, وہ اٹلی میں تھے. تو سر ایمینول نینو نے بھی کافی ہیلپ کیا, سر ایمینول جان نے ہیلپ کیا. بشپ روفن اس وقت اٹلی میں گئے ہوئے تھے تو میں نے ادھر ریکویسٹ کی, ادھر سے سر ایمینول جان نے اٹلی سے ان سے بات کی تو انہوں نے آتے ہی پھر مجھے کہا کہ اوکے, اپوائنٹمنٹ انہوں نے کی بشپ اینتھنی روفن نے.
तो फिर एज ए एडमिनिस्ट्रेटर मैं इस डायसिस इस्लामाबाद रावलपिंडी डायसिस में 2 साल मैंने खिदमत की। सही। और इसके साथ साथ आज मैं बताना चाहता हूँ नाजरीन को कि मैंने खिदमत को नहीं छोड़ा। सेक्रेड हार्ट पैरिश वेस्टेज है, वहाँ पर मैंने जो सैटरडे और संडे मैंने अपने आप को वक्फ किया कि मैं अंजीली बिशारत का काम जो है वो जारी रखूँगा। तो अभी तक मैं वहाँ पर हफ्ता और इतवार लोगों की खिदमत के लिए, अंजील की बिशारत के लिए, वो भी मैं साथ सर्व करता हूँ। ज़बरदस्त, बहुत इंटरेस्टिंग आपकी कहानी रही और मैं समझता हूँ कि ये बहुत ज़रूरी है। बाज़ दफ़ा जो लोग हमें देख रहे होते हैं सोशल मीडिया पे शायद, और मेरे साथ भी होता है, आपके साथ भी होता होगा कि लोगों को लगता है कि बड़ी इजी लाइफ है, ये बड़ा एंजॉय करते हैं, बड़े मज़े आ रहे हैं इनके, लेकिन वो पीछे एक जो सफ़र है, जो पेन है, जो सफरिंग होती है, वो शायद कोई नहीं देखना और जानना भी नहीं चाहते। इसलिए मैं ये चाहता ही इस तरह के इंटरव्यूज का मकसद ही होता है कि हम जाने कि जो आज शख्स आपके सामने यूं बैठा हुआ है ये ऐसा नहीं था, इसकी एक सफ़र है, इसकी जो मुश्किलात हैं उसको सफ़र करके आया। तो बड़ी आपकी एक इंस्पायरिंग स्टोरी और एक बड़ी अनकंडीशनल सी और एक अनट्रेडिशनल सी कहानी है। यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ, जैसे सफरिंग की बात की है तो खुशपुर में ट्रेनिंग करना इट्स नॉट इजी टास्क। वहाँ पे हम लकड़ियाँ लेके आते थे, ठीक है, लकड़ियाँ जलाते थे। ये ट्रेनिंग का एक वो गैस नहीं थी उस वक्त। पानी हम भर के लाते थे काफ़ी दूर से, क्योंकि उधर खुशपुर में पानी का मसला था, डेली पानी भर के लाना है। कभी कभी खाला जो वो गांव था, क्योंकि वहाँ पे खेती बाड़ी का काम था, तो वहाँ पे कभी कभी हमें खाले पे भी जाना पड़ता था नहाने के लिए, पानी के लिए। ओपले जो गांव में वो जो क्या उसको वो जलाते हैं वो भी लेके आना पड़। तो देयर वाज अ वेरी टफ टाइम ना, बड़ी डिफिकल्ट लाइफ थी। खुशपुर से हमने बहुत कुछ सीखा है। खुशपुर एक क्या कहते हैं लेबॉर्ट्री है। मैं समझता हूँ जो भी वहाँ पे जाता है, तरबियत हासिल करता है, वो पूरी दुनिया में कहीं भी हो वो कामयाबी से आगे बढ़ता है। तो मैं उन तमाम टीचर्स के लिए, असातिज़ा के लिए, सर एरिक इमैनुअल जॉन, सर टॉमस रूप अभी खुदाम के पास हैं, ब्रदर डेनिस, ब्रदर साजिद, ये सारी ब्रदर और भी ब्रदर्स थे, सब ने हमें बहुत ज़्यादा बूस्ट किया है। लासाल ब्रदर्स के साथ हम काफ़ी देर रहे। और सबसे बढ़कर ये कि एजुकेशन को अगर देखें ना, तो हमने अपनी ज़िंदगी को स्टॉप नहीं किया। बिल्कुल सही। मैंने मिसेस को वहाँ पर बीएड करवाया 35 किलोमीटर का सफ़र करके। डेली 15 दिन की वर्कशॉप होती थी, हम 35 किलोमीटर जाते थे, 35 किलोमीटर वापस आते थे। फिर बीएड के साथ उन्होंने पूरे समुद्री में टॉप किया बीएड में। फिर एमएड हमने वहां पर करवाया मिसेस को, वहीं पर ही खुशपुर में रहकर। और ये तकरीबन 35 किलोमीटर का सफर समुद्री से रजाना की तरफ जाते थे। तो उसमें प्रोफेसर अंजम पॉल हैं, उन्होंने काफ़ी हमारी हेल्प की इस सिलसिले में। तो वहाँ पर रहकर हमने अपनी तालीम को जारी रखा। मैंने एफए किया और ग्रेजुएशन की पंजाब यूनिवर्सिटी से। तो इस तरह हमने अपने तालीमी सफर को जारी रखा, नेवर स्टॉप के एक दिन भी हमने, जब ये सफर पर निकल पड़े तो हमने इसको स्टॉप नहीं किया। बिल्कुल, बहुत ज़बरदस्त और बड़ी इंस्पायरिंग स्टोरी है। मेरा प्लान जो था कि हम आपसे और भी गुफ्तगू करेंगे, लेकिन मुझे लगता है कि जो आपकी कहानी है दर हकीकत ये सबसे बड़ी जो है वो आपकी कामयाबी है। और फिर अपने उस बैकग्राउंड को छुपाना ना, बताना और उसको चेरिश करना, मेरे ख्याल में सबसे बड़ी इंसान की कामयाबी ये होती है कि आप जो हैं वो बताएं। इसमें वो कोई ऐसी नहीं है बड़ा अपनी आपकी बड़ी है ना, या आप कहें कि जी हम तो शुरू से ऐसे थे, ऐसा कुछ नहीं होता। हर इंसान स्ट्रगल करता है और स्ट्रगल से वो आगे बढ़ता है। फैज साहब बहुत शुक्रिया, आपने बड़ी इंस्पायरिंग आपकी स्टोरी रही। लेकिन मैं अब चाहता हूँ इस पेन सफ़र के बाद आप अब कामयाबी से अपने जो सफ़र है आप करें। अब आपकी क्या जिम्मेदारी है और इस वक्त इस्लामाबाद रावलपिंडी डायसिस में आप क्या कर रहे हैं, और मुस्तकबिल में आपकी जो अपनी सारी स्ट्रगल है इसको किस तरह से रिलेट करते हैं और क्या नौजवानों का मैसेज देंगे? देखिए, मैं सबसे पहले फजीलत माब आर्च बिशप का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ यहाँ पर कि जब मैं एडमिनिस्ट्रेटर रहा डायसिस कैटेकेटिकल सेंटर में, तो उन्होंने पता नहीं ये खुदा की तरफ से उन्होंने मेरे अंदर जो भी खूबियाँ देखी, तो उन्होंने मुझे बतौर अपना सेक्रेटरी जो है डायसिस में अपने ऑफिस में उन्होंने मुझे बुलाया और मुझे ये जिम्मेदारी दी। तो इसके साथ साथ डायसिस में मेरे फिर मुझे उन्होंने और भी जिम्मेदारियां दी, जैसे आवे मारिया कैथलिक टीवी है तो उसकी सारी एडमिनिस्ट्रेशन है या प्रोग्राम्स हैं उसको हम तरतीब देते हैं।
اور اس کے علاوہ شالوم ہے یا اس میں مختلف گائے بگائے آرٹیکلز لکھتے ہیں اور ڈائسس میں جو دیگر خدمات ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی شخص ہے خدا نے اس کو کسی نہ کسی خاص مقصد کے لیے چنا ہے. اسی طرح جیسے کلام میں بھی لکھا ہے کہ نعمتیں تو طرح طرح کی ہیں لیکن پاک روح ایک ہے. تو خدا نے ہم سب کو جو ہے وہ مختلف خدمتوں کے لیے چنا ہے. جیسے آپ سوشل میڈیا سے تعلق رکھتے ہیں, ڈیجیٹل میڈیا کو زیادہ فروغ دیتے ہیں, تو اسی طرح ہمارا بھی خدا ہم سے کام لے رہا ہے. اور اس میں سمجھتا ہوں ہمارے جو بشپ صاحب ہیں وہ ہمارے لیے اس ڈائسس میں چونکہ ہم کام کریں تو میرا ان کے ساتھ ہر روز واسطہ پڑتا ہے, کام کرتے ہیں. تو میں نے ان کی زندگی سے بھی سیکھا ہے کہ جب آپ ہارڈ ورک کرتے ہیں اور جب آپ سٹرگل کرتے ہیں اور اپنی محنت کو جاری رکھتے ہیں تو پھر کامیابی آپ کے قدم چومتی ہیں. تو ابھی خدا کا شکر ہے میں اس ڈائسس میں بطور سیکرٹری بشپ کا کام کر رہا ہوں, خدمت کر رہا ہوں. میری مسز جو ہے سائیکا وہ اس ڈائسس میں ایز اے ڈائریکٹر ڈائسس کیٹیکیٹیکل سینٹر وہاں پہ وہ خدمت سر انجام دے رہی ہیں. تو ہم دونوں کی زندگی میں بہت زیادہ سٹرگل ہے, بہت زیادہ ہارڈ ورک ہے اور اسی کی بدولت آج ہم اس ڈائسس میں خدمت سر انجام دے رہے ہیں. تو میں میسج یہی دینا چاہتا ہوں کہ وہ لوگ جو ہمت ہار جاتے ہیں, جو اپنی سٹرگل کو جاری نہیں رکھتے یا جو مشکلات اور چیلنجز کو دیکھتے ہوئے پیچھے ہٹ جاتے ہیں, وہ میں سمجھتا ہوں کامیاب نہیں ہو سکتے. آپ کو ہمیشہ سٹرگل کرتے رہنا ہے, ہر حالات میں ہر حال میں آپ کو آگے بڑھنے کی جستجو جو ہے نا وہ آپ کے اندر ہونی چاہیے. پھر یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ زندگی میں کسی مقام پر نہ پہنچے. تو میں سب کو یہی میسج دینا چاہتا ہوں کہ تمام نوجوان نسل کو, خاص طور ان کو جو پڑھنے لکھنے سے قاصر ہے یا جو پڑھائی سے جن کا دل اٹھ گیا, آپ پلیز محنت کریں, بار بار محنت کریں. ہمارے پاس علامہ اقبال یونیورسٹی ہے, وہاں سے آپ تعلیم حاصل کر سکتے ہیں, گھر بیٹھے کام بھی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اور ورچوئل یونیورسٹی ہے اور دیگر ادارے ہیں, مختلف طریقوں سے آپ تعلیم حاصل کر سکتے ہیں, پروفیشنلزم کی طرف آ سکتے ہیں, ٹیکنیکل چیزیں سیکھ کر آپ زندگی میں کامیاب ہو سکتے ہیں. تو میرا میسج ہے کہ سب جو بھی یا تو پڑھیں یا کوئی اچھا ہنر سیکھیں جو آپ کی فیملی کے لیے اور آپ کے لیے جو ہے آپ کی ایک اچھی پہچان بنے. تو یہی میسج. تو فریاد کی کہانی آپ کے سامنے ہے, جنہوں نے محنت سے جستجو سے مسلسل جو ہے وہ ایفرٹ کرنے سے یہ زندگی میں چیز سیکھی ہے. اور ہم سب کے لیے سیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم اگر محنت کرتے ہیں تو اپنے والدین کا, اپنے معاشرے کا, اپنی کمیونٹی کا, اپنے ملک میں کہیں نہ کہیں ہم ایک کنٹریبیوشن بنتے ہیں. ہم ایک ڈراپ بنتے ہیں, ہم ایک شمع روشن کرتے ہیں جو انسانوں کے لیے امید کی, آگے بڑھنے کی جستجو اور روشنی کا سبب بنتی ہے. اسی لیے ہم ماسٹر ٹی وی پر ایسی گفتگو, ایسے انٹرویوز آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. تھینک یو سو مچ.